बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर चीज़ का मौजद दर हकीकत अल्लाह ताला की ज़ात है और इंसान जो कि हादिस और मुमकिन है, और इस तरह उसकी गर्ज हमेशा हक्को हक्के कार मालिक कुन से वाबस्ता रहती है। वही ज़ात हक इंसान को इल्म सिखाने वाला है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इल्म दिया गया तो उस इल्म का और दुनिया के हर इल्म की गर्ज अल्लाह ही की तरफ है। मगर आम अल्फाज में हर इल्म का मौजद उस शख्स को कहते हैं जिसने सबसे पहले उस इल्म को दुनिया में नाफिज किया। हज़रत इब्नुल अरबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया है कि हर नबी के साथ एक अलग हिकमत वाबस्ता रही है, जैसे इल्म की हिकमत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, और इसी तरह बाकी अंबिया कराम भी अपनी अलग अलग बुलंद और नई हिकमत रखते हैं। मगर यह भी वाज़ेह रहे कि हर इल्म की हिकमत नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी वाबस्ता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम हिकमतों का मर्जा व मनबा है। अब बढ़ते हैं ख्वाब और ताबीर की जानिब। जिस तरह कायनात के हर निज़ाम में अल्लाह ताला ने फरिश्ते मुकर्रर किए हैं, तो इसी तरह ख्वाब का निज़ाम कायनात में किस तरह चलता है, तो इस बारे मुकर्रर फरिश्ता हज़रत अल रोया अलैहिस्सलाम ख्वाब के उमूर सरअंजाम देते हैं और लूहे महफूज पर अल्लाह के हुक्म से बरा जमा है। जब भी अल्लाह का हुक्म होता है तो हज़रत अल रोया अलैहिस्सलाम वो ख्वाब को उस इंसान के लिए उतार देते हैं। इल्म ख्वाब की ताबीर का मौजद कौन है? इस इल्म के मौजद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, जिनको सबसे पहले ये इल्म अल्लाह ताला की तरफ से अता हुआ। इस बारे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि ए यूसुफ, इसी तरह तेरा रब तुझे बरगजीदा बनाएगा और तुझे इल्म ताबीर ख्वाब अता फरमाएगा। इस आयत में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इल्म ताबीर ख्वाब अता करने का वादा फरमाया गया। फिर यह वादा अल्लाह ताला ने पूरा भी कर दिया, यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस बात का खुद इकरार करते हैं कि कुरान करीम में इरशाद है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे परवरदिगार, तूने मुझे सल्तनत भी अता फरमाई और इल्म ताबीर ख्वाब भी अता फरमाया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इल्म ताबीर इस तरह मरवीज हुआ कि जिन दिनों आप जुलाइहा की ख्वाहिश नफसानी पूरी ना करने के बाइस मिस्र के कैद खाना में कैद रहे, इन दिनों दो और कैदी गिरफ्तार होकर जेल खाना में गए थे। दोनों को जेल में ख्वाब दिखाई दिए, जिनके बारे इस आयत में दोनों के ख्वाबों का तस्करा है। इरशाद इलाही है, यूसुफ के दो यारान जेल में से एक ने कहा कि मैंने ख्वाब में अपने आप को देखा है कि मैं शराब नचोड़ यानी बना रहा हूँ, और दूसरे ने कहा कि मुझे ख्वाब में ये दिखाई दिया है कि मैं अपने सर पर रोटियाँ उठाए हुए हूँ और उन रोटियों को परिंदे खाते जाते हैं। ए यूसुफ, आप हमें इन ख्वाबों की ताबीर बता दीजिए, क्योंकि आप हमें नेकोकार मालूम होते हैं। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इन दोनों ख्वाबों की ताबीर बयान फरमाई। अल कुरान, ए मेरे जेल के दोनों रफ़ीकों, तुम में से एक तो अपने आका अजीज़ का साकी शराब होगा और दूसरे को सूली पर चढ़ाया जाएगा और परिंदे उसके सर को नोच नोच कर खा जाएंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ। एक जेल से रिहा होकर अजीज़ मिस्र का साकी बन गया और दूसरे को किसी जुर्म में फांसी हो गई। मगर अहम बात यह कि साकी जो रिहा हुआ, उसको रिहाई के वक्त हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मौका पाकर अजीज़ मिस्र के सामने मेरा जिक्र भी करना, जिसने जिक्र करने का वादा किया मगर भूल गया। अब वाज़ेह रहे कि अल्लाह की हिकमत वक्त और अल्लाह ने जिस शख्स से जो काम लेना हो वो ही खूब जानता है और मुकम्मल कादिर है। और ऐसा ही हुआ कि मालिक हक की तरफ से वक्त आ चुका था हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक में, तो इस दौरान अजीज़ मिस्र को एक ख्वाब आया। चुनाचे इरशाद इलाही कुरान करीम में होता है, और शाह मिस्र ने कहा कि मुझे ख्वाब में नज़र आया है कि 7 मोटी गायों को 7 दुबली पतली गायें खा रही हैं और 7 सब्ज और बाकी खुश्क बालियाँ दिखाई दी हैं। ऐ सरदारो, अगर तुम मेरे ख्वाब की ताबीर बता सकते हो तो मेरे इस ख्वाब की ताबीर बताओ। इस पर उस साकी को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वादा याद आ गया, यानी अल्लाह की कुन का वक्त हो चुका था, और उस साकी ने शाह मिस्र के सामने आपका जिक्र किया और कहा कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं कैद खाना में जाकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उस ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त कर आऊँ। तो अजीज़ मिस्र ने इजाज़त दे दी
اور وہ ساقی نے قید خانہ میں جا کر حضرت یوسف علیہ السلام سے اس خواب کا مکمل ذکر کر کے اس خواب کی تعبیر دریافت فرمائی، جس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر یوں فرمائی۔ قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر کے بارے یوں فرمایا کہ تم لوگ 7 سال تک اپنی عادت کے مطابق کھیتی بوو گے اور جس قدر کھیتی تم کاٹو گے اس کو بالوں میں ہی بطور ذخیرہ رہنے دو گے، لیکن تھوڑی سی اپنے لیے کھانے کے لیے استعمال میں لے آؤ گے۔ پھر اس کے بعد 7 سال سخت قحط سالی کے آئیں گے، جن میں گزشتہ 7 برس کا جمع کیا ہوا اناج سب کا سب ختم ہو جائے گا، لیکن تھوڑا سا بچ جائے گا جس کو تم بڑی حفاظت سے رکھ لو گے۔ پھر اس کے بعد ایسا خوشحالی کا سال آئے گا کہ جس میں خوب بارش ہوگی اور لوگ شراب انگور بنانے لگیں گے۔ اس خواب کی تعبیر کرنے کے بعد ایسا ہی ہوا، اور پھر دنیا نے دیکھا اور تاریخ نے تاریخ کیا اور کلموں کی سیاہی نے حکمت الہی کو ضبط تحریر کیا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں خود بھی فرما دیا کہ کس طرح اس مالک حق و حق کار نے اس خواب کو سچ کر دیا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا نہ صرف یہ خواب سچا ہوا اور ان کو مصر کی سلطنت بھی عطا ہوئی، بلکہ آپ کا بچپن میں دیکھا گیا خواب جو سورج، چاند اور ستاروں کے سجدہ کرنے کے بارے میں تھا، وہ بھی مصر کے محل میں اللہ تعالیٰ نے سچا کر دیا۔ اب بات کریں علم تعبیر کے بارے، تو بلا شبہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جو حکمت ملی وہ خواب کی حکمت ہے، اور آپ علیہ السلام کی یہ حکمت کے بارے مکمل ذکر ابن العربی نے اپنی تصنیف وحدت الوجود میں تفصیلی طور پر کیا ہے۔ ہمارے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی خوابوں کی اہمیت کے بارے بہت ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے آخری نبی مبعوث فرمایا۔ اس کے بعد وحی کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، مگر اب اللہ تعالیٰ اپنے برگزیدہ بندوں کو بشارتوں کے ذریعے حالات کے بارے، واقعات کے بارے، علم کے بارے، حفاظت، غم، تکالیف کے بارے خوابوں کے ذریعے آگاہ فرماتا ہے، جس بارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بہت اہم ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بشارتوں کے سوا نبوت کی کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے دریافت فرمایا کہ بشارتوں سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سچا خواب۔ نیز فرمایا سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ رویائے صالحہ نہ صرف علم خواب ہے بلکہ علوم نبوت کا ایک جز ہے، اور علم نبوت باقی ہے، گویا نبوت جاری نہیں۔ یہاں یہ واضح رہے کہ جس طرح خواب حضرت یوسف علیہ السلام کی کلمہ حکمت ہے اور نبوت کا اہم حصہ ہے اور جز ہے، تو ایسا ہرگز نہیں کہ ہر انسان اس قسم کے سچے خواب دیکھ سکتا ہے یا بشارتیں دیکھ سکتا ہے، یا کوئی خواب دیکھے اور خود کو برگزیدہ سمجھے، بلکہ حقیقت بالکل برعکس ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سچے خواب صرف اللہ کے مقربین و برگزیدہ بندوں کو آتے ہیں جو اپنے نفس کی خواہشات سے آزاد ہوتے ہیں، دنیا کی قید سے آزاد اور ایک مقدس روح رکھتے ہیں۔ مگر وہ لوگ جو اپنے اوپر غور کریں تو اگر وہ نفسانی خواہشات، لذات، دنیا کی کسی بھی محبت میں مبتلا ہیں یا جنت ہی کو اپنا منتہائی نظر سمجھتے ہیں، تو دنیا کی ہر محبت انسان اور اللہ کے درمیان رکاوٹ یعنی بیریئر اور حجاب ہے، اور ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ آپ اس حجاب کے ہوتے ہوئے سچا خواب، مبشرات دیکھ سکیں۔ ہاں یہ بھی حقیقت ہے کہ خواب تو سب کو آتے ہیں، مگر خواب کی اقسام الگ الگ ہیں جن کے بارے آئندہ گفتگو کریں گے۔ مگر واضح رہے کہ جس طرح اس کائنات کی ابتدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے اور انتہا بھی وہی ہے، تو اس طرح یہ حکمت تعبیر و خواب کا آغاز اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کیا، اور یہ بہت اہم علم ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نفس کی قید سے دور رہیں اور نفس کے مقام خواہش اور تباہی در تباہی کے مقام سے نکل کر پاکیزہ روح کی طرف سفر کے لیے کوشش کریں۔ ہم آئندہ گفتگو کریں گے کہ خواب کی تعبیر کے لیے کون سا علم کا ہونا لازم ہے، خواب کی اقسام، خواب کی تعبیر کرنے والے کی شرائط اور ایام اور وقت جب تعبیر ہرگز نہ پوچھنی چاہیے، اور اس کے علاوہ اس سیریز میں خواب پر بالترتیب روشنی ڈالتے رہیں گے، تو ہمارے ساتھ بنے رہیں اس سفر حق میں۔
ہم پوری عاجزی کے ساتھ تمام جہانوں کے مہربان اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے اور ہمارے سننے والوں اور پڑھنے والوں کو ان الفاظ کے ذریعے متاثر کرے تاکہ ہم روحانیت کی ان نئی یادوں کے راستے اور روشنی پہچان حق کے سفر میں اپنی بہترین کوششوں سے کام کر سکیں۔ والحمدللہ رب العالمین۔